السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں میں یوٹیوب چینل. میں اس وقت موجود ہوں حرم شریف کے اندر. بالکل میرے سامنے آپ ملاحظہ کریں گے گنبد خضرا. یہ میں آپ کو سلام پیش کرنے کے لیے اندر لے کے جاؤں گا. مولایا اندر جا رہے ہیں سلام پیش کرنے کے لیے. سبحان اللہ کتنا ہی پیارا منظر ہے. میرے ساتھ اس وقت کامران بھائی ہیں. رات کے تقریباً اس وقت ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں 11:23 ہو گئے. شاہ کی نماز بھی دیر ہو گئی تھی. حرم کے اندر ابھی نماز ہم نے پڑھی ہے. نماز کے بعد آپ کو تھوڑا سا کروا دیں. سبحان اللہ رش کم ہوتا ہے. یہ ہم داخل ہو گئے ہیں بابو اسلام سے اندر. سبحان اللہ جنہ کے بالکل پاس سے گزریں گے. سبحان اللہ کتنا ہی پیارا منظر ہے. یہاں پہ آگے نبی رسول آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل ریاض جنہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں. یہ آپ کے سامنے ریاض جنہ. سبحان اللہ سبحان اللہ بالکل ریاض جنہ کے سامنے سے گزرے ہیں. السلام علیکم کیونکہ اس وقت خواتین کے لیے یہ ٹائم ہوتا ہے مخصوص. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کے سامنے آ گیا. نہیں اس کے پیچھے اور بھی ایک دیوار ہے پھر اس کے پیچھے روزے کے سامنے سلام پیش کرنے کے بعد یہ ہم باہر نکل رہے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ماشاءاللہ رات کے اس ٹائم بھی آپ دیکھیں حرم رش، سبحان اللہ. میں زیارت ہو گیا کے ساتھ آپ دیں مجھے اجازت. انشاءاللہ اگلے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت پھر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا. تھینک یو.